बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। पाकिस्तान में गंदम का बहरान दिन ब दिन शदीद तर होता जा रहा है। एक तरफ किसान सड़कों पर हैं तो दूसरी तरफ हुकूमत उस बहरान को छुपाने की, खत्म करने की, मलियामेट करने की कोशिश में मसरूफ। अब एक तरफ देखा जाए तो इंक्वायरी कमेटी तो खैर बना दी गई, उसने कल अपनी रिपोर्ट भी पेश कर देनी है वजीर आजम को, लेकिन होगा क्या और अब तक क्या हुआ? जैसा कि हम अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम में बात कर चुके हैं कि हनीफ अब्बासी ने अनवारुल हक काकड़ साहब को कहा कि मैं कसम खाकर कहता हूँ कि तुम चोर, तुमने गंदम में माल कमाया। जवाबन उन्होंने फरमाया, अनवारुल हक काकड़ ने, कि अगर मैंने फॉर्म 47 की बात करी तो तुम लोग यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले ने मुंह दिखाने के लायक नहीं। हनीफ अब्बासी साहब को उस वक्त कहना ये चाहिए था कि मैं कसम खाता हूं कि तुम चोर हो, और साथ ही मैं ये कसम खाता हूं कि मैं हकीकी तौर पर अपने हल्के का नुमाइंदा हूं और जीता हुआ हूं। लेकिन चूंकि वो दूसरी कसम नहीं खा सकते, उन्हें पता है कि वो कैसे मुंतखब हुए। लेकिन बहरहाल इस बहरान में, गंदम के बहरान में पाकिस्तान का $1 अरब बाहर चला गया और बिला वजह चला गया, जिसकी जरूरत नहीं थी। अब उसका जिम्मेदार कौन है? अगर उसमें इसहाक डार की जो है वो जिम्मेदारी आ गई ICC में कि उन्होंने जुलाई में होने वाले इजलास में इसकी मंजूरी दे दी थी, तो क्या होगा? इसहाक डार पर कौन हाथ डालेगा? किसी के बाप में जरूरत है? कोई माई का लाल पाकिस्तान में ऐसा है जो ये कर सके? शरीफ खानदान के कुत्ते का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता इस मुल्क में, जरदारी खानदान के गुलाम का कोई नहीं बिगाड़ सकता इस मुल्क में कोई, तो इसहाक डार का क्या बिगाड़ सकते हैं? वो मक्खी एक पकड़ी गई थी किसी जमाने में जरदारी साहब की, जिस वक्त एक बयान आया था कि हम मगरमच्छों पर हाथ डालेंगे जो पैसा बाहर ले जा रहे हैं, तो जरदारी साहब ने कहा था, बड़ा मशहूर बयान उनका छपा था, हमारी एक मक्खी का तो आप कुछ बिगाड़ नहीं सके, मगरमच्छों पर क्या हाथ डालेंगे? ये है अलमिया हमारे मुल्क का, और ये वो जो अशराफिया है चोरों की, लुटेरों की, दगाबाजों की, डाकुओं की। $1 अरब का चूना लगाया, 400 अरब रुपए पाकिस्तानी किसानों का बर्बाद किया, उसमें से निकाल लिए, क्योंकि उसमें भी आड़ती मौजूद हैं, उसमें भी मिडल मैन मौजूद हैं, उसमें भी इनके बड़े बड़े सेठ मौजूद हैं। फिर उसके बाद पाकिस्तान की जो मईशत का पहिया जाम होना था वो तो हो गया। अगले बरस क्या होता है पता नहीं, लेकिन बहरहाल एक बात तय है कि पाकिस्तान में गंदम के बहरान में बहुत से लोगों को एक्सपोज कर, वो जो सेक्रेटरी जो थे उस वक्त के फूड सेक्रेटरी कैप्टन साहब, नाम मैं नहीं लेना चाहता उनका, वो उससे पहले जब नंदीपुर में थे MD नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के, तो वहां से हटाए गए करप्शन के इल्जाम में। जब वो कमिश्नर रावलपिंडी थे तो उस वक्त रिंग रोड के मंसूबे में करप्शन के केस में हटाए गए, और फिर अब पाकिस्तान में गंदम का स्कैंडल आया, इसमें वो हटाए गए। अब ये बात तय है कि ये लोग जो बैठे हुए हैं ये खुद तो खाते नहीं है ना, खाते भी हैं, खिलाते भी हैं, बांटते भी हैं, तो इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अब लोग दुआएं ये कर रहे हैं कि इनकलाब आए। एक तो सॉफ्ट को या जो पुरअमन इनकलाब था वो तो हमने करके देख लिया, और आर्मी चीफ साहब और आर्मी के इदारे, हमारे जो है एस्टेब्लिशमेंट के इदारे हैं, उन्हें पता है कि 8 फरवरी को एक खामोश इनकलाब आया था और उसकी आहट सुन लेनी चाहिए थी लोगों। लेकिन हमारी किस्मत कि वो आवाज उन तक नहीं पहुंची। शायद ये लोग इनकलाब चाहते हैं जो श्रीलंका में आया। अब अगर ये इनकलाब आया तो ये सबके लिए बहुत मुश्किल होगा और तबाही होगी, तो सबसे ज्यादा हमारे जो दिफाई इदारे हैं उनकी होगी, क्योंकि उन्हें लोगों ने देख लिया है। 9 मई का वाक़या, अब 9 मई आ चुका है, अब 9 मई पे बड़े ढोल बजाए जाएंगे, बीन बजाए जाएंगे,
اب پتہ نہیں وہ اس کی سالگرہ مناتے ہیں 9 مئی کی ہمارے جو ادارے ہیں، یا اس کی برسی مناتے ہیں، پتہ نہیں، لیکن جو بھی منائیں گے وہ ان کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جائے گا، کیونکہ پچھلے برس پورے 1 سال میں یہ ثابت کچھ نہیں کر سکے، کوئی انڈیپینڈنٹ چیز نہیں آ سکی لوگوں تک۔ سونے پہ سہاگا آپ نے عدلیہ کے ساتھ مل کر جو کھیل کھیلا لوگوں کو رہا کرنے کا، وہ انہیں آپ نے مجرم بنا کر چھوڑ دیا۔ دوسری طرف ایک کہانی چل رہی ہے جنرل لودھی صاحب کی، جو چاہ رہے ہیں، جن کا ایک گروپ ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور پولیٹیکل پارٹی بالخصوص پاکستان تحریک انصاف، ان کے درمیان کوئی صلح ہو اور پاکستان ترقی کی طرف جائے۔ میرے خیال میں یہ ایک بہت مستحسن اقدام ہے، اس پر یقیناً کسی کو اعتراض نہیں ہے اور ہونا بھی نہیں چاہیے، اور خصوصاً طاقتور حلقے جو با اختیار ہیں اس وقت، جن کے پاس اس وقت اختیار ہے، اگر وہ ابھی تک اپنے آپ کو شکست خوردہ نہیں سمجھتے تو وہ 6 مرتبہ شکست کھا چکے ہیں۔ اب بھی ان کے پاس عزت بچانے کے لیے موقع ہے، لیکن شاید وہ نہیں چاہتے۔ جو حالات ہیں اس میں یہی لگتا ہے کہ وہ چاہتے نہیں ہیں کہ ان کی عزت بچ جائے، کیونکہ ایک قدم پیچھے ہٹنے سے عزت ختم نہیں ہوگی۔ آپ اگر چت ہو گئے پھر آپ کی عزت چلی جائے، پھر آپ کے پاس شاید نہ سر پر پہننے کے لیے پگ ہو، نہ جسم پر پہننے کے لیے کپڑے۔ تو یہ وقت ہے کہ اس وقت آپ فیصلہ کریں۔ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں کہ عمران خان کے خلاف جس طرح کیسز چلائے گئے اور چلے، اس نے ہماری عدلیہ کو تو برباد کر ہی دیا، ہماری عدالتی نظام کو ایکسپوز کیا، اور اس میں اس لیول تک ہمارے لوگ چلے گئے۔ یقیناً جو عمران خان پر غیر شرعی نکاح کا الزام لگایا گیا اور جرم بھی ثابت کر دیا گیا، پاکستان میں کوئی شہری یہ ماننے کو تیار نہیں، بالخصوص خواتین۔ اب بشرا بی بی کی صاحبزادیوں نے سوشل میڈیا پر ایک بیان جاری کیا ہے، جس میں انہوں نے اپنی ماں کی، والدہ کی عفت اور پاکیزگی کی گواہی دی، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ ہمارے والد صاحب کو پتہ نہیں کون سے پریشر، پتہ نہیں ان کے والد صاحب کو کون سے ایسے پریشر ہیں کہ انہوں نے چوراہے پہ کھڑے ہو کے نہ صرف خود کو برہنہ کیا بلکہ اپنے پورے خاندان کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی، اس خاندان کے ساتھ جس کی نیک نامی اور عزت کی گواہی پورا پاک پتن دیا کرتا تھا۔ شاید اس جانب پر جانے سے بہتر یہی تھا کہ وہ اپنی جان قربان کر دے، وہ ہمیشہ کے لیے امر ہو جاتے، لیکن انہیں وہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا جو انہوں نے کیا۔ بہرحال بشرا بی بی کی بیٹیوں نے اپنے والد، ایک لحاظ سے والد کے خلاف چارج شیٹ ہے، انہوں نے تو یہ کہا کہ ہمارے والد مجبور ہیں، لیکن مجبوری اتنی بڑی مجبوری نہیں ہوتی کہ آپ اپنے بچوں، اپنی سابقہ اہلیہ، ان کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیں، آپ کے بچے، بیٹے، بیٹیاں کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں۔ اب پاکستان ترقی کی طرف جا رہا ہے، پاکستان میں کانفرنسز ہو رہی ہیں، اب ہمارے ہاں سرمایہ کاری کی کانفرنس ہونے لگی ہے سعودی عرب کے ساتھ، لیکن ایک خطرہ ہمارے پاس اس وقت بہت بڑا ہے جس سے بچنا بہت مشکل ہے پاکستان کے لیے۔ آج میں چھوٹا منہ بڑی بات، اگر پاکستان ڈوبا تو سی پیک کے قرضوں کی وجہ سے ڈوبے گا۔ وہ سی پیک جو پاکستان کی ترقی کا سنہرا خواب دکھایا تھا، وہ خواب نہیں تھا بلکہ سراب تھا۔ ہمیں ایک سراب دکھایا گیا، اربوں ڈالر لائے گئے، اربوں ڈالر لا کر جہاں خرچ کرنے چاہیے تھے وہاں نہیں خرچ ہوئے، بلوچستان کو پسماندہ ہی رکھا گیا، وہاں ترقی نہیں ہوئی، وہاں معاشی سرگرمیاں شروع نہیں ہوئی، لوگوں کے روزگار نہیں بڑھے، اسمگلنگ جو ان کا واحد ذریعہ تھا اس پر بھی باہر کے لوگوں نے قبضہ کر لیا، بڑے بڑے اداروں نے قبضہ کر لیا، جرنیل نے، ججز نے، اور ہماری جو بیوروکریسی ہے اس نے قبضہ کر لیا، اور وہ چھوٹا سا جو ان کا کاروبار ہوا کرتا تھا، لوکل مقامی ذریعہ ہوتا تھا ڈیزل اسمگلنگ کرنے کا، پیٹرول کا، کھانے پینے کی چیزوں کا، وہ سب ختم ہو گیا، اور رہا تو صرف ڈیزل کا، جس میں اربوں روپے کے حساب سے اب اسمگلنگ ہو رہی ہے۔ وہ اسمگل شدہ ڈیزل اور پیٹرول ایرانی پاکستان کے تقریباً ہر صوبے میں ملتا ہے، اور اس سے لوگ خربوں پتی ہو گئے، غریب وہی ہیں
بلوچ وہی ہے، وہ صبح اور شام بھوک سے مرتا ہے، اور اگر مزے کر رہا ہے سی پیک کے نام پر، تو پنجاب میں ہمارے بڑے بڑے منصوبے اور موٹر ویز ہیں، اور ہمارا بیوروکریسی اور ہماری فوجی لیڈرشپ ہے جو اس سے مستفید ہو رہی ہے، استفادہ کر رہی ہے۔ اللہ کرے کہ اللہ ان ظالموں کو تباہ و برباد کرے، نیست و نابود کرے، تاکہ یہ میرے ملک کو چوسنے والی چونکیں ختم ہو اور میرا ملک ترقی کی طرف سفر کر سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔